سبھی کو نذرانہ پیش کرنا ہے مولا کی بارگاہ میں، میری گزارش ہے جناب حیدر کاظمی سے وہ تشریف لائیں۔ ماشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے، بہت اچھا آپ سن رہے ہیں۔ ابھی میرے بھائی نے پڑھا، یا علی گھر سے جب قدم نکلے کربلا جا کے میرا دم نکلے۔ انشاءاللہ میں کربلا کے حوالے سے چار مصرے پیش کرتا ہوں اور آپ کی سماعتوں کا امتحان سماعت فرمائیں گے کہ کس میں ہمت ہے جو اب روکے ہمارا راستہ، کس میں ہمت ہے جو اب روکے ہمارا راستہ۔ گھر سے جب نکلے ہیں تو شاہ ہدا تک جائیں گے۔ کس میں ہمت ہے جو اب روکے ہمارا راستہ، کس میں ہمت ہے جو اب روکے ہمارا راستہ۔ گھر سے جب نکلے ہیں تو شاہ ہدا تک جائیں گے۔ جس طرح چل کر گئے تھے لاش اکبر پر حسین، گھٹنیوں چل کر یوں ہی ہم کربلا۔ جس طرح چل کر گئے تھے، جس طرح چل کر گئے تھے لاش اکبر پر حسین، جس طرح چل کر گئے تھے لاش اکبر پر حسین، گھٹنیوں چل کر یوں ہی ہم کربلا تک جائیں گے۔ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ جس طرح چل کر گئے تھے لاش اکبر پر حسین، گھٹنیوں چل کر یوں ہی ہم کربلا تک جائیں گے۔ کب کسی موت کا ڈر تھا کہ کوئی فکر ہو اب، کب کسی موت کا ڈر تھا کہ کوئی فکر ہو اب، ہم نے عاشور کے دن شاہ کی بیعت کی ہے۔ کب کسی موت کا ڈر تھا کہ کوئی فکر ہو اب، ہم نے عاشور کے دن شاہ کی بیعت کی ہے۔ تو باندھ کے سر سے کفن جائیں گے ہم کربلا، ہم نے ہاتھوں کو بھی کٹوا کے زیارت کی ہے۔ باندھ کے سر سے کفن، باندھ کے سر سے کفن جائیں گے ہم کربلا، ہم نے ہاتھوں کو بھی کٹوا کے زیارت کی ہے۔ ایک مطلع اور دو شعر اور آپ کی رحمت تمام سماعت فرمائیں گے، ایک مطلع اور دو تین شعر۔ ابھی مولانا غزم پر صاحب کی مجلس سے پہلے ایک ردیف ہوئی تھی، چھوڑ دیا۔ ایک محترم صاحب نے ردیف پڑھی تھی مولانا غزم پر صاحب کی مجلس سے پہلے، انہوں نے ردیف پڑھی تھی، چھوڑ دیا۔ تو سماعت فرمائیں گے، ایک ردیف میں بھی پڑھتا ہوں، چھوڑ دیا۔ سماعت فرمائیں گے، لفظوں کے عقیدت مندوں نے یوں دامن مانا چھوڑ دیا، لفظوں کے عقیدت مندوں نے یوں دامن مانا چھوڑ دیا، کوثر کی تلاوت کرتے رہے مصداق بتانا چھوڑ دیا۔ لفظوں کے عقیدت مندوں نے یوں دامن مانا چھوڑ دیا، کوثر کی تلاوت کرتے رہے مصداق بتانا چھوڑ دیا۔ افسوس ایسے نمازی پر اور حاجی و قاری و حافظ پر، افسوس ایسے نمازی پر اور حاجی و قاری و حافظ پر، چہروں کا تو قبلہ یاد رہا اور روح کا قبلہ چھوڑ دیا۔ افسوس ایسے نمازی پر اور حاجی و قاری و حافظ پر، چہروں کا تو قبلہ یاد رہا اور روح کا قبلہ چھوڑ دیا۔ اس سے تو عداوت کر بیٹھے جو اصل نبی کا وارث تھا، اس سے تو عداوت کر بیٹھے جو اصل نبی کا وارث تھا، اور ان کو خلیفہ مان لیا جس جس نے جنازہ چھوڑ دیا۔ اس سے تو عداوت کر بیٹھے جو اصل نبی کا وارث تھا، اور اس کو خلیفہ مان لیا جس جس نے جنازہ چھوڑ دیا۔ بے شرم لکھا بے غیرت بھی تاریخ نے ایسے انسان کو، بے شرم لکھا بے غیرت بھی تاریخ نے ایسے انسان کو، جس جس نے گھر کی عزت کو پردہ بھی کرانا چھوڑ دیا۔ جس جس نے گھر کی عزت کو، آخری شعر، جس جس نے گھر کی عزت کو پردہ بھی کرانا چھوڑ دیا، اس شخص پہ محشر تک ہوگی، اس شخص پہ محشر تک ہوگی اب گنبد خضرا کی لعنت، اس شخص پہ محشر تک ہوگی اب گنبد خضرا کی لعنت، جو قبر نبی پر ہو آیا اور مرقد زہرا چھوڑ دیا۔ اس شخص پہ محشر تک،